لله الحمد لله الحمد لله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. حضور پاک صاحب الاولاد سیاح افلاق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر پاک کی محفل میں آ کر بیٹھنے والوں، اس کے تقدس کا بھی احترام کرو، اس ذکر کا ادب کرو. یہ نہ دیکھو ذکر کون کر رہا ہے، یہ دیکھو ذکر کیا ہو رہا ہے. تصویریں لینا، سیلفیاں لینا، اس میں وقت ضائع نہ کریں. وقت فوت ہو جائے نا تو یہ موت سے بھی زیادہ نقصان دہ ہے، کیونکہ موت جب آتی ہے تو انسان عزیزوں سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے. جب انسان کو موت آتی ہے تو عزیزوں سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے، لیکن جب وقت فوت ہو جائے نا تو اللہ سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے. یہ صوفیہ کا طریقہ رہا ہے کہ عام لوگ اگر گناہوں توبہ کرتے توبہ وہ گناہوں سے ہوتی ہے، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ غفلت پر توبہ کرتے ہیں. جو وقت غفلت میں گزر جاتا ہے نا اس کی توبہ کرتے ہیں. اللہ کرے ہم وقت کی اہمیت کو سمجھیں. میرے پیارے بھائیوں، اس ذکر کا ادب کرو اور خوب ادب کرو، انشاءاللہ اس کی برکتیں نصیب ہوں گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ محبت کے ساتھ بیٹھ کے سنیں گے انشاءاللہ. آئیے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا. آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا. تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ،
حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اول و آخر ہے اللہ باطن و ظاہر ہے اللہ اول و آخر ہے اللہ باطن و ظاہر ہے اللہ حافظ و ناصر ہے اللہ لا الہ الا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ لا الہ غلام فقیر گئے اب داخل رحمت ہو ہم سب عرض غلام فقیر گئے اب داخل رحمت ہو ہم سب ذکر قبول ہو یہ یا رب لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہم صل وسلم وبارک علیہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ
علاوہ رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، علاوہ رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، تجھ سے یار جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو، تجھ سے یار جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ، خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شام سے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے، ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ہم بھی کاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضوں، ہم بھی کاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضوں، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدّاح حضور، اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدّاح حضور، تو تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، تو ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے،
پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے اور کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے تو آؤ در زہرا نسل کریموں کی یہ لجپال گھرانا ہے نسل کریموں کی یہ لجپال گھرانا یہ لجپال گھرانا ہے لجپال آقا کا لجپال گھرانا ہے لجپال گھرانا تمہارے ہی ٹکڑوں سے میرا گزارا آقا تمہارے ہی دربار کا ہوں میں منگتا جو تم سے نہ مانگوں تو پھر کس سے مانگوں تمہارا تو سارا گھرانا سخی ہے لجپال گھرانا یہ لجپال گھرانا گئے لجپال گھرانا بڑا لجپال گھرانا لجپال گھرانا ہے محروم کرم اس کو رکھنا نہ سر محشر محروم کرم اس کو رکھنا نہ سر محشر ارے جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا لجپال نبی میرے
حسرت پت نزا آوے دامن دی ہوا